نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الشوحى فإن الشوحى أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم أخرجه مسلم. صحیح مسلم کی یہ روایت ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتقوا الشحا فإن الشحا اہلك من کان قبلکم, تم بخیلی سے بچو کیونکہ بخل جو ہے اس نے ان لوگوں کو ہلاک کر دیا جو تم سے پہلے تھے. اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بخل جو ہے اس نے ان لوگوں کو اس بات پر آمادہ کیا کہ انہوں نے ایک دوسرے کے خون بہانے شروع کر دیے, اور جو چیزیں اللہ نے ان کے اوپر حرام کی ہیں ان چیزوں کو انہوں نے اپنے لیے حلال کر دیا. یعنی جب انسان ان کے اندر شدید بخل اور شدید قسم کا لالچ اور حرص داخل ہو گیا تو پھر انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اپنے کون ہیں اور پرائے کون ہیں. انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا, قتل و غارت کو عام کیا, اور خون بہائے, لڑائی جھگڑا کیا, فتنے فساد کو برپا کیا. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ دنیا میں بھی ہلاک اور برباد ہوئے اور قیامت کے دن بھی ان کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. حقیقت میں جو انسان اپنے نفس کی بخیلی سے بچا لیا گیا وہی انسان کامیاب ہے. اب بخل کیا ہے؟ بخل کسے کہتے ہیں؟ عمومی طور پر لوگ کہتے ہیں جی فلاں اگر کوئی کام نہ کرے تو وہ بخیل ہو گیا, کوئی بات نہ مانے یا کوئی کام نہ کرے جی وہ فلاں بخیل ہے. جبکہ ایسا نہیں ہے. بخیل کی تعریف یہ بیان کی گئی ہے کہ جو انسان زکوٰۃ اور اہل و عیال کے خرچہ میں سے کسی ایک چیز سے ہاتھ کھینچ لے, یا زکوٰۃ نہ دے, یا اپنے بیوی بچوں کے اوپر خرچ نہ کرے جو اس کے ذمے ہیں, حقیقت میں وہ انسان بخیل ہے. اور جو انسان ان دونوں چیزوں میں فراخ دلی سے کام لیتا ہے, معمولی چیز پہ بحث مباحثہ نہیں کرتا, وہ انسان سخی قرار دیا گیا ہے. میرے بھائی بخل سے بچیں. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں وَمَن يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَن نَفْسِ. جو انسان بخل کرے گا اس کے بخل کی جو سزا ہے یا اس کا جو وبال ہے وہ اسی انسان کو ہی ملے گا. اسی طرح اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. کہ وہ لوگ جن کو اللہ رب العالمین نے اپنے فضل سے ان کو مال و دولت عطا کیا, وہ لوگ ہرگز یہ مت سمجھیں کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے, بلکہ یہ ان کے لیے بہت ہی برا ہے. قیامت کے دن ان قریب ان کے گردنوں کے اندر توک پہنایا جائے گا. تو اس لیے میرے بھائی بخل سے بچیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ آپ ہر نماز کے بعد یہ دعا کیا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بکا من الجبنی واعوذ بکا من البخلی. اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں بزدلی سے, اور اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں بخیلی سے. اور یہ ایک حدیث لمبی ہے. تو بہرحال میرے بھائی بخل سے بچنے کی کوشش کریں. انسان اپنے اندر جب یہ وصف پیدا کر لے گا یعنی بخیل بن جائے گا تو پھر اس وقت انسان کے اندر حلال اور حرام کی کوئی تمیز نہیں رہتی. بس اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ میں دنیا جمع کر لوں, میرے پاس روپیہ پیسہ زیادہ ہو جائے, کیونکہ وہ انسان لالچی بن گیا ہے.
اب اس کے اندر بخل پیدا ہو گیا ہے اور اس کو ایک روپیہ خرچ کرنا انتہائی زیادہ مشکل لگتا ہے. میرے بھائی اس بخل جیسے وسب سے بچنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح نفس مطمئنہ عطا فرمائے اور بخیلی جیسے وسب سے محفوظ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.